अपने मुरीद को अल्लाह के साथ ना मिला दूं, जी यानी कि उसके तार अल्लाह से ना मिला दूं तो मुझे बाहू ना करे। और केड़ी नमाज तुसी मुरीद किदे हो? ये जो बात है ना कि उनमें से 99% लोग, जी यानी कि 100 में से 99 लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने ऊपर जादू खुद किया है। आजकल तो ये चल रहा है। माजरत चाहता हूँ सारे पीरों, सारे पीर नहीं है, जी मैं अपने पीरो मुर्शद की निस्बत की वजह से वारसी लिखवाता हूँ। पहले पीटीवी सेंटर लाहौर में, पूरे पंजाब में मैंने फर्स्ट पोजीशन हासिल की। दफ़ा वो शेर जो था ना वो पढ़ा और वो बदस्तूर खड़े रहे और उनकी आंखों से ज़ारो कतार आंसू चल रहे। उस वक्त राणा साहब सिर्फ ना पीटीवी और अखबार और रेडियो का दौर था, मीडिया नहीं था, ना सोशल मीडिया था ना मीडिया था। मतलब मैंने जब उनके हाथ पे बैत की, मैंने उनको नमाज तो क्या, मैंने उनकी कभी सुन्नतें कज़ा होती हुई नहीं देखी। पीर साहब नु चढ़ वट गया, मैं जहाँ पे गलत हूँ ना आपने मुझे पकड़ लेना, टोक लेना। अब चीज एक बात मैं बहुत बड़ी बात करने लगा हूँ जी, शायद आपके नादरीन को वो पसंद आए कि ना आए जी, और उसने कह देना ओ तो बहुत बड़ा जादू। अच्छा बिल्कुल, ये तेरे चाचे ने कीता है, चाची ने कीता है, पुप्पी ने कीता है, मासी ने कीता है, खाला ने कीता है। क्या कहते हैं कि दरिया को कूजे में बंद कर देना जी, दरिया को कूजे में बंद कर देना। मैं सिर्फ एक हदीस सुना देता हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम राना मुजाहिद है और आप मुझे वन कप टी पॉडकास्ट में देख रहे हैं। हमारे पॉडकास्ट की ख़ास बात यह है कि हम अपने पॉडकास्ट में उस्तादों को दावत देते हैं जिससे माशरे में चेंजिंग्स आती हैं। आपको हमेशा इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलती हैं, यहाँ पर ऐसी वीडियोस मिलती हैं जिससे आपको नॉलेज हासिल होता है। तो आज हमने अपनी वीडियो में दावत दी है ख़ास तौर पर अलहाज मोहम्मद आज़म साहब को, जो कादरी वारसी सिलसिले से वाबस्ता हैं। ये बहुत ही नफीस रूहानी शख्सियत है, इस्लामी स्कॉलर हैं, सदारती अवार्ड याफ्ता हैं। इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाँ सब, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया, वक्त दिया हम जैसी नाचीज़ को। तो आपका मेरी तरफ से, हमारे चैनल की तरफ से बहुत शुक्रिया। कर सब अपना आज सब अपना तारुफ करवाएं। अलहाज मोहम्मद आज़म कादरी वारसी, ये जो सिलसिला है, इस सिलसिले पर रोशनी डालें। ये आपके नाम के साथ 2 सिलसिले मेरी नॉलेज के मुताबिक हैं, इसके बारे में बताइए। जी राना साहब बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर दे। आपने मुझे इस काबिल समझा, आप मेरे पास तशरीफ़ लाए और अपने कीमती लम्हात जो हैं वो आपने मुझे दिए, मेरे साथ गुजारे। तो आपने मेरा तारफ़ पूछा है, मेरा नाम मोहम्मद आज़म है और सिलसिला मेरा कादरी है जी, और वारसी जो है वो मैं अपने पीरो मुर्शद की निस्बत की वजह से वारसी लिखवाता हूँ। मेरे पीरो मुर्शद सैयद वारिस अली शाह साहब बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, उनका बेसिकली ताल्लुक जो है वो उच्च शरीफ से, उच्च शरीफ से वो फिर माइग्रेट होके कसूर तशरीफ़ ले गए, वहाँ से फिर वो माइग्रेट होके उकाड़ा में आ गए और अब उनका मज़ार शरीफ जो है वो उकाड़ा में जवाद एवेन्यू टाउन में है। उनका विसाले बाकमाल 1998 में हुआ। तो कादरी मेरा सिलसिला है, सिलसिले 4 ही हैं एक्चुअली, तरीक़त के 4 सिलसिले हैं जी जी, कादरी, सोहरवर्दी, नक्शबंदी और चिश्ती। सिलसिलों के बारे में मोहम्मद आज़म साहब, हमारी ऑडियंस को लोग जानना चाहते हैं क्योंकि बहुत सारी अवाम ऐसी है जिनको सिलसिलों के बारे में बिल्कुल इल्म नहीं है, जैसे चिश्ती, कादरी। थोड़ा सा इस पे बात कर लें आप। हाँ जी, मैं अर्ज़ करता हूँ। सबसे जो बड़ा सिलसिला है ना जी,
جس کو آپ یہ کہہ لیں کہ سردار جو سلسلہ ہے جی تمام طریقت کے سلسلوں کا، جی وہ قادری سلسلہ ہے. قادری. کیونکہ شہنشاہ ولایت جو ہے نا وہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، جی المعروف، جنہیں لوگ غوث اعظم بھی کہتے ہیں، 11ویں والے پیر بھی کہتے ہیں. جی جی یہ طریقت کے سارے سلسلے جو ہیں نا یہ وہاں سے چلے ہیں. اس کے بعد آ جائیں آگے، جو چشتی سلسلہ ہے وہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری، اجمیر شریف، یہ ان سے چلا ہے. بالکل. پھر جو نقشبندی سلسلہ ہے یہ حضرت بہاء الحق نقشبند، یہ ان سے چلا ہے. اور جو سہروردی سلسلہ ہے وہ حضرت بہاء الدین ذکریہ سہروردی ملتانی، یہ ان سے چلا ہے. باقی یہ سلسلے ایک ہی جگہ پہ جا کے نا اینڈ پہ، یعنی کہ وہ ٹرانسفارم ایک ہی ہے. جی ٹھیک ہے. تو حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ حسنی حسینی سید ہیں. صحیح. پھر یہ آگے سلسلہ چلتا چلتا نا مولا کائنات جی مولا علی جو ہے وہ ولایت کے بادشاہ ہیں. بالکل بے شک. روحانیت کے، ولایت کے، وہ اللہ کے ولی، سب سے اللہ کے جو ولی ہیں نا بڑے ولی، وہ حضرت مولا کائنات حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. بالکل. اور یہ سارا فیض انہی کا ہے، اور ان کو جو فیض ملا ہے جی وہ میرے اور آپ کے آقا کریم امام الانبیاء، جی سید الانبیاء نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے جو فیض ہے وہ حضرت مولا کائنات کو جی کنورٹ منتقل ہوا. اور پھر آگے جو ہے یہ سلسلہ چلتا چلتا جو ہے وہ حضرت سیدنا حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ جی ان کے پاس، پھر مور ولایت جو ہے نا وہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ہے کہ آپ ہر ولی کی پشت پہ اپنی مور ولایت جو ہیں وہ لگاتے ہیں. بلکہ آپ کا فرمان ہے کہ اس وقت تک ولی ولی نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کی پشت پہ، اس کی گردن پہ میرا قدم نہ ہو. ماشاءاللہ. تو یہ سارے سلسلے جا کے ذم ہوتے ہیں وہاں پہ. صحیح ہے. ٹھیک ہے. اس میں آپ یہ سمجھ لیں کہ بڑا سلسلہ، جو بڑی شاخ ہے، جو بڑا ٹرانسفارمر ہے نا وہ قادری سلسلہ. جی صحیح. ناظرین، حاجی محمد اعظم صاحب روحانی شخصیت ہیں، ان کی گفتگو سے ہم مستفید ہو رہے ہیں. اسی متعلق آپ کی جو خواہش تھی، آپ کے جو کومنٹس تھے، آپ کے انفارمیشن کے لیے اسی ٹاپک پر سلسلوں کے بارے میں جو ہے بات کر لیتے ہیں. سلسلوں میں حاج صاحب جس طرح آپ نے فرمایا کہ مختلف سلسلوں کے بارے میں آپ نے روشنی ڈالی، کیا یہ جو سلسلے ہیں ان کی تعلیمات مختلف ہیں یا ایک ہی تعلیمات پر یہ کام کرتے ہیں؟ سارے سلسلے جو بھی ہیں نا، جی جو بھی سلسلے، ان کی تعلیمات ایک ہی ہے. صحیح. اب میں آپ کو مطلب اس طرح سے سمجھاتا ہوں کہ جیسے اللہ رب العزت نے 1,24,000 کم و بیش انبیاء علیہ السلام بھیجے. بالکل. ان کا پیغام ایک ہی تھا، ایک ہی ہے. ان کی تعلیم ایک ہی تھی. بالکل. جتنی آسمانی کتابیں ہیں، جی جتنے صحائف ہیں، صحیفے ہیں، جی ان سب کی جو تعلیمات تھی نا وہ ایک ہی تھی. گو کہ مختلف کتابیں مختلف انبیاء علیہ السلام پہ آئیں. جی ان کا دور الگ الگ تھا، ان کا علاقہ الگ الگ تھا. ایک ہی دور میں کئی انبیاء علیہ السلام آئے. بالکل. ٹھیک ہے. اسی طرح. اور اس کے بعد یہ نبوت کا سلسلہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ آ کے ختم ہو گیا. اب قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا. جی قیامت تک کوئی نبی، اور جو بھی آئے گا وہ دجال ہوگا، جھوٹا ہوگا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے فرمان میں یہ بتایا ہے کہ میرے بعد قیامت تک 30 دجال آئیں گے، 30 جی جو جھوٹے نبی ہونے کا دعویٰ کریں. اب یہ ہے کہ رانا صاحب وہ نبوت کا سلسلہ تو ختم ہو گیا، بالکل بند ہو گیا. میرے اور آپ کے آقا کریم قیامت تک جتنے بھی لوگ آئیں گے، جی جتنے جن و انس ہیں، چرند پرند ہیں، آپ سب کے نبی ہیں اور آپ آخری نبی ہیں. آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جب نزول ہوگا جی. قیامت کے قریب، وہ قرب قیامت آئیں گے تو وہ ایز اے نبی نہیں آئیں گے،
वो मेरे आका करीम के उम्मती बन के आएंगे। सही, ये भी एक कॉन्सेप्ट जो है ना अवाम में बहुत आता है। आगे फिर ये सिलसिला जो है ना, क्योंकि नबूवत का सिलसिला बंद हो गया जी अब जो तबलीग का सिलसिला था जी या है या क़यामत तक चलेगा, जी वो ये अल्लाह के नेक बंदे, बरगुज़ीदा बंदे, जिनमें अल्लाह के वली, मतलब वली है, गौस है, कुतुब है, अब्दाल है, कलंदर है, उलमा इकराम है, उलमा हक, इन्होंने आगे नबूवत का सिलसिला वो तबलीग का वो लेके चल रहे। पैगाम एक ही है, एक ही पैगाम, एक ही पैगाम तालीम। जो नबियों का पैगाम था वही अल्लाह के महबूब के जो उम्मती हैं, वली हैं, वो अब वो नबूवत का सिलसिला और पैगाम और वो सारी चीजें लेके चल रहे हैं। अब ये वलायत का सिलसिला जो है ना, ये क़यामत तक खुला है, सही ये है। बंद नहीं होने वाला। ये सिलसिले जो आप ये तालीमात सिलसिला, बिल्कुल सेम ये जो तालीमात है वो चलती रही। मकसद ये होता है वलियों का कि उन्होंने हमें लेके जाना है, हमें पैगाम उन्होंने वही देना है जो जी। अल्लाह के रसूल ने दिया, जी और बिल्कुल। अल्लाह के रसूल की बारगाह में लेके और फिर उन्होंने हमें अल्लाह की बारगाह तक लेके जाना है। जाना है, बेशक। इन्होंने हमें पटड़ी पे चढ़ा देना है, जो सिराते मुस्तकीम है ना, उस पे इन्होंने चढ़ा देना है। आगे हमने वो मंजिल वो चलते जाना है, चलते जी। जाना है, अल्लाह ताला मंजिल दे देता है। बेशक भाई साहब, आपकी बातों से ना सिर्फ मैं मुस्तफ़ीद हो रहा हूँ, आप यकीन करें इस वीडियो की देखने के बाद जो भी लोग ये वीडियो देखेंगे वो मुस्तफ़ीद होंगे इंशाअल्लाह। ये जो शख्सियत मेरे सामने बैठी हैं, मोहम्मद आज़म साहब, क्या आपका ये सफ़र बचपन से ही था या मैच्योर होने के बाद आप में रूहानी जो है वो चेंजिंग तब्दीलियाँ आई? उसमें आपने ना वो मेरे तारुफ में एक जी। जिक्र किया है सदारती अवार्ड का। जी मैं थोड़ा सा ना अब इसको थोड़ा सा तफसील में ले जाता हूँ। मैं राना साहब एक्चुअली ना मैं नात खां था, जी नात खां हूँ, और अल्लाह ताला मुझे मरते दम तक जी ये नात खानी का सिलसिला जारी रखने की तौफीक दे। आमीन आमीन। और जब आखिरी टाइम हो, आखिरी वक्त हो, जी जब कब्र में जाने का टाइम आए, तो मेरी दुआ है, ये आरज़ू नहीं कि दुआएं हजार दो, पढ़ के नबी की नात लहद में उतार दो। क्या बात है। तो जब मेरे आका करीम कब्र में तशरीफ़ लाएं तो मैं नात पढ़ता हुआ मैं अपने आका करीम की बारगाह में हाजिर हो जाऊं, पेश हो जाऊं, सुभान और अल्लाह। कदमों पे गिर पड़ूं। तो असल में ये है कि मैं नात खां हूँ। जी बचपन में ही मुझे शौक था नात खानी का। तो ये 87 की बात है। मैं ना उस वक्त 9th क्लास में पढ़ता था, गवर्नमेंट महमूदिया हाई स्कूल जी। सहीवाल, जी जीटी रोड पे है। जी वहाँ से मैंने मैट्रिक की है, यानी कि 1 से लेके मैट्रिक तक मैं वहीं पे पढ़ा हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं नात पढ़ता था। तो एक रबीउल अव्वल में ना अब भी पाकिस्तान टेलीविजन पे एक मुकाबला नात होता है हर रबीउल अव्वल। ये तकरीबन 50 साल से हो रहा है। बिल्कुल है। ये 1987 में मुकाबला नात था। मैं 9th क्लास का स्टूडेंट था। पहले पीटीवी सेंटर लाहौर में, पूरे पंजाब में मैंने फर्स्ट पोजीशन हासिल की। उसके बाद इसी तरह से ना सिंध, केपीके, बलोचिस्तान, आज़ाद कश्मीर, जी 3 जो नात खां थे ना, फर्स्ट, जी, सेकंड, थर्ड, तो यानी कि पूरे पाकिस्तान के एक करीम जी उसमें 15 नात खां जो थे जी वो इलेक्ट हुए, और उन्होंने सूबे लेवल पे उन्होंने फर्स्ट, सेकंड, थर्ड जो जी। था वो पोजीशन हासिल की। ठीक है। फिर उन 15 का जो मुकाबला था ना, वो पीटीवी सेंटर इस्लामाबाद में था। सिर्फ उन 15 जो नात खां जो थे ना, select हुए उनका थे। वो सिलेक्ट हुए जी उसमें उस वक्त के सदर मुमलकत जनाब ज़ियाउल हक साहब, ज़ियाउल हक साहब जी वो सदर पाकिस्तान थे, आर्मी चीफ भी थे। जी वो उस इवेंट में मेहमान खुसूसी थे। सही है। तो वहाँ पे उन 15 नात खानों का मुकाबला हुआ। उसमें मुझे याद है मैंने नात पढ़ी, कुछ नहीं मांगता शाहों से ये शैदा तेरा, इसकी दौलत है फ़कत नक्शे कफ़े पा तेरा। सुभान अल्लाह। तो जब मैं आगे इस शेर पे आया ना कि पूरे कद से जो खड़ा हूँ तो ये तेरा है करम, मुझको झुकने नहीं देता है सहारा तेरा। सुभान अल्लाह, क्या तो बात।
صدر صاحب صدر ضیاء الحق صاحب وہ نا مطلب وہ کرسی صدارت پہ جی جلوہ افروز تھے، وہ نا یہ شعر سن کے وہ کھڑے ہو گئے، کیا بات ہے. کھڑے ہو کے انہوں نے مجھے مقرر کہ میں دوبارہ یہ شعر پڑھوں. جی میں نے دوبارہ پڑھا، پھر انہوں نے کہا مقرر. میں نے 3 دفعہ وہ شعر جو ہے نا وہ پڑھا اور وہ بدستور کھڑے رہے اور ان کی آنکھوں سے زاروں قطار آنسو جائے. سبحان اللہ. تو الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے، اللہ کی رحمت سے اور میرے آقا کریم کا خاص محبت اور دست شفقت، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ بارگاہ رسالت میں نا وہ میری نعت، میری آواز، میرا ادب وہ مقبول ہو گیا. کیا بات ہے جی. تو میرے آقا کریم نے مجھے نوازا اور میں نے اس یعنی کہ پروگرام میں، اس محفل میں میں نے فرسٹ پوزیشن حاصل کی. بہت بڑی اور بات ہے. اللہ کی رحمت سے پھر وہ صدر ضیاء الحق صاحب نے انہوں نے اپنی جیب، ایک تو وہ جو انعام ملنا شیر تھا وہ ملنا تھا، جی بالکل. انہوں نے اپنی جیب سے مجھے 10,000 روپے، اس اس وقت وقت بڑی بہت بڑی رقم تھی، 1987 کی بات ہے. بہت بڑی بات ہے. تو یہ الحمدللہ اللہ پاک نے بڑی عزتوں سے نوازا. پھر یہ ہے کہ نعت خوانی چلتی رہی ایسے. جب جی آج کل جیسے ہوتا ہے محفل میں لوگ بلاتے تھے، پورے پاکستان میں جاتے تھے، پاکستان سے باہر بھی جی جاتے جی تھے. اس وقت رانا صاحب صرف نا پی ٹی وی اور اخبار اور ریڈیو کا دور تھا، جی میڈیا نہیں تھا، نہ نہیں تھا. سوشل میڈیا تھا، نہ میڈیا تھا. جی لیکن اللہ پاک نے بڑی پذیر آئی تھی. ہر جگہ پہ جہاں پہ بھی کوئی سرکاری ایونٹ ہوتا تھا تو مجھے بلایا جاتا جی تھا نعت کے لیے. پھر میں نعت پڑھتا گیا اور جب محافل میں جاتا تھا نا، جی جی اب آگے روحانی سلسلہ جو جی ہے وہ کیسے شروع ہوا. جب محافل میں جاتا تھا تو بڑے بڑے علماء اکرام، مشائخ اعظام، پیران عظام جی جب وہ محفل میں آتے تھے تو ان کا پروٹوکول دیکھ کے، یہ ساری چیزیں دیکھ کے نا بندے کو ایک رشک آتا ہے بالکل بالکل. کہ یار کاش میں بھی مطلب یہ کہ ایسے بڑا سارا پیر بنوں. جی تو بس وہاں سے مجھے نا پھر یہ شوق جی شروع ہوا. اور پھر اللہ پاک نے، اللہ کا شکر ہے کہ اللہ پاک نے مجھے کامل مرشد دیا. جی کامل مرشد بھی اور اوپر سے مطلب یہ کہ آل نبی اولاد علی. سبحان اللہ. جی اور میرے پیر و مرشد الحمدللہ میں پورے وثوق سے یہ کہتا ہوں کہ میں نے اپنی زندگی میں 9ویں کلاس میں تھا جب جی میں مطلب میں نے جب ان کے ہاتھ پہ بیعت کی، جی میں نے ان کو نماز تو کیا، میں نے ان کی کبھی سنتیں قضا ہوتی ہوئی نہیں دیکھی. سبحان اللہ. ایسا پیر کبھی کامل. سنت جس کو ہم کہتے ہیں نا کہ غیر مؤکدہ سنت، جی کہ وہ پڑھ لیں تو ثواب ہے، نہ پڑھیں تو گناہ نہیں ہے، جی انہوں نے کبھی وہ اپنی جو مطلب وہ سنتیں بھی قضا نہیں کی. سبحان اللہ. نماز کا قضا کرنا ایک طرف رہا. اور اس وقت تک وہ کسی کو اپنا مرید نہیں کرتے تھے. وہ کہتے تھے کہ 40 دن تک بھی جاؤ، نماز با جماعت پڑھو اور تکبیر اولا قضا نہیں ہونی چاہیے. جی جو تکبیر اولا کے ساتھ 40 دن تک، یہ ایک میرا تجربہ ہے جی ذاتی. جی جی ہم بھی نماز میں آگا پیچھا ہو جاتا ہو تھا، جاتا لیکن نا میں یہ سوچتا تھا کہ یہ میرے پیر و مرشد کیوں ایسا فرماتے ہیں. جی سارے ایک چلا ہے، 40 دن تسی نماز با جماعت تکبیر اولا نال پڑھ لو، تسی ساری زندگی نماز چھڈو گے. کیا بات ہے. یہ ایک بہت بڑا چلہ ہے. یہ میں نے سیکھا ہے اپنے پیر و مرشد سے نا. جی یہ سبق سمجھ لیں کہ یہ پہلا سبق ہی یہ تھا صحیح کہ ہے. 40 دن تک جو ہے نا، ابھی جو میرے پاس لوگ، میں یہ مطلب وہ طریقت سے میں جی جی مطلب کسی کو بیعت نہیں کرتا. جی جی مجھے 4 سلسلوں کی خلافت ہے الحمدللہ میرے جی پاس، لیکن میرے شاگرد ہیں پوری دنیا میں ہیں تقریباً 40 سے 50 کے درمیان میں. لیکن جو بھی میرا شاگرد میرے پاس آتا ہے نا، میں جی اس کو کہتا ہوں 40 دن نماز پڑھ کے آ، تکبیر اولا. بھائی صاحب معذرت کے ساتھ 2-3 باتیں ایسی ہیں جو آپ کی نفیس گفتگو سے جو ہے اس کی تفصیل جاننا ضروری ہے. جی حاجی صاحب، آپ یہ بھی نماز کا بتا رہے تھے. جی نماز کے بارے میں چاہتا ہوں تھوڑی سی تفصیل میں اگر آپ بتا دیں تو بہت سے لاکھوں لوگوں کو فائدہ ہوگا اس پہ. کس طریقے سے آپ اس کی تفصیل تھوڑی بتا دیں. یہ جو آپ نے بھی ذکر کیا ہے سنتے اولا کا.
तकबीर उला, तकबीर उला का। तकबीर उला। तो इस पे थोड़ी सी रोशनी डाल दें ताकि आपकी नफीस गुफ्तगू से मैं फायदा हो इसको सके। ना वो ये समझ लें कि इसको मैं ना वो क्या कहते हैं कि दरिया को कूजे में बंद कर देना। जी दरिया को कूजे में बंद कर देना। मैं सिर्फ एक हदीस सुना देता हूँ जी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है कि अगर मैं तुम्हें तकबीर उला की फजीलत बता दूं जी तो तुम आपस में लड़ पड़ो और एक दूसरे, मतलब ये कि कत्लो गारत शुरू हो जाए। सही। तकबीर उला के जब मतलब वो मुकब्बर तकबीर पढ़ लेता है जी और इमाम जब अल्लाह अकबर कहता है उसको तकबीर उला कहते हैं, कि उसमें शामिल होना। जी एक तो है ना कि वो नस भाज के जमात में जी, पढ़ना है, शामिल हो जाना कि इमाम रुकू में जा रहा है और आप शामिल हो गए। मतलब ये है कि आप मुकब्बर जब तकबीर पढ़ता है वो तकबीर सुने, और जब इमाम मुसल्ले पे खड़ा होकर अल्लाह अकबर कहता है ना उसको तकबीर उला कहते हैं। जी तो बड़ी बात है। मोहम्मद आज़म साहब की बातों से हम मुस्तफ़ीद हो रहे हैं और ये एक रूहानी शख्सियत है। आपने बज़ाहिर इनका जो मुज़ाहरा है, इनकी बात करने का, गुफ्तगू करने का अंदाज़ है, वो आप बखूबी देख रहे हैं। मोहम्मद आज़म साहब से बहुत सी बातें हैं जो अभी हमने करनी है। मोहम्मद आज़म साहब, आप हमें सिलसिलों की बात भी हमने कर ली है, आपके अवार्ड की बात भी हमने कर ली है। पीरी मुरीदी का आपके ज़हन के मुताबिक क्या कॉन्सेप्ट है? पीरी मुरीदी का, जब इस दौर की पीरी मुरीदी देखता हूँ जी एक हमारे दौर की थी, आज से मतलब 30-40 साल पीछे चले गए, जी 50 साल पीछे चले गए। यार पीर का काम सिर्फ इतना है कि वो किसी भटके हुए को ना वो राह रास्त पे ले आए, सिराते मुस्तकीम पे चला दे, वो पटड़ी पे चढ़ा दे। जी आगे वो अल्लाह के फजल से अपनी मंजिल वो तय करता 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 मंजिल तक पहुंच जाए। लेकिन अज दे पीरां और मुरीदां ते हासा आंदा है। कसम वाली बात है कि मैंने कसम खाई है, मैंने कसम जी ऐसे ही नहीं खाई जी कि आजकल के जो पीर है ना, पीर वो मुरीद को जो सही पटड़ी पे चल रहा है ना, जा रहा है, वो उसको वहां से उतार देते हैं। आजकल तो ये चल रहा है। माजरत चाहता हूँ सारे पीरों, सारे पीर नहीं है जी जो अभी भी दरवेश हैं, वो अल्लाह के वली हैं, लेकिन ज्यादातर जो अक्सरियत है ना, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। जो चीजें मैंने देखी हैं, जी अब आपको ना मैं छोटी मतलब बातें बड़ी हैं लेकिन जी उसको मैं रिड्यूस करके जी ना जी थोड़ा बिल्कुल। करके मैं आपको समझाता हूँ कि मैं एक पीर साहब है, मेरे दोस्त हैं, जी जी मैं उनके पास चला गया। मैं उनके पास बैठा हूँ, साथ ही उनके आस्थाने में ना, ये जैसे हमारे मस्जिद है, जी जी जामे बिल्कुल मस्जिद ठंडी हुई, बिल्कुल आस्थाने के साथ मस्जिद है। अजान होगी असर की, जी पीर साहब बैठे हैं और 8-10 जो है ना वहाँ पे तो मुरीद बैठे हैं, मैं जी भी साथ बैठा हूँ। जी आपने मेरी बात भी सुननी है जी और मेरी तरफ देखना भी है। बिल्कुल तो उनमें से ना 3-4 लोग वो जैसे ना कुछ डरते डरते नहीं, मतलब जैसे कुछ चोर नहीं चोरी करने जी जाते, जी जी वो उठे हैं, वो इस तरीके से उठे हैं कि कोई पीर और मुरीद उनको देखे ना, वो आहिस्ता आहिस्ता वो जैसे दबे पांव चोर चलता है, वो जी। चलते चलते ना वो गए। 15 मिनट के बाद वो वापस आ गए। तो पीर साहब ने बड़े जलाल में आके उनसे पूछा जी किधर से आए, और उन्होंने पता काम थे हुजूर नमाज पढ़ने गए। पीर साहब नु चढ़ वट गया। पीर साहब ने कौन सी नमाज, ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਨਮਾਜ਼, ਤੁਸੀਂ ਮੁਰੀਦ ਕਿਦੇ ਹੋ? आप साथ बैठे? मैं साथ बैठा हूँ जी ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਨਮਾਜ਼, ਤੁਸੀਂ ਕਿਦੇ ਮੁਰੀਦ ਹੋ? जी ਮੌਲਵੀਆਂ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ? जी ਇਹ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਜੰਗਲੀ ਤਬੀਅਤ, ਮੌਲਵੀਆਂ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ? ਮੌਲਵੀਆਂ ਦੀ 5 ਵੇਲੇ, ਸਾਡੀ ਹਰ ਵੇਲੇ। ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ। ਜਦੋਂ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਇਹ ਫਰਮਾਨ ਜਾਰੀ ਹੋਇਆ ਨਾ ਜੀ, ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਕੱਪ ਚੜ ਗਈ। जी
پھر میں نے نہ پیر دیکھا نہ اس کے مرید دیکھے. مجھے ڈر بھی لگا کہ یہ مرید سارے اکٹھے ہو کے مجھے پھینٹی نہ لگا دیں, لیکن میں نے کہا نہیں. جی پھر میں جو کہہ سکتا تھا وہ الفاظ نہیں ہے, میں مطلب آن ایئر میں بیان نہیں کر سکتا. جی پھر پیر صاحب کے ساتھ نا وہ ایک مناظرے کا ماحول جو تھا نا وہ شروع ہو گیا. جی اخیر پیر صاحب نے نا اس طرح کر کے نا مطلب زور سے اور جا میری جان چھڑ, دوبارہ نہ اتنے آئی. صحیح ہے. آج کل رانا صاحب یہ ہو رہا ہے, پیر یہ کر رہے ہیں. اور دوسرا ایک پیر صاحب انہاں دے عرس تے میں جاندا ہوندا سی, نام نہیں کسی کا بھی لوں گا, میں ان کے عرس پہ جاتا تھا تو میں نا وہ اثر ٹائم چلے گا, وہاں پہ میری نعت ہوتی تھی ایک عرصہ 30-35 سال سے. تو وہ مطلب یہ ہے کہ اثر سے پہلے وہ زور کے بعد ہی مطلب وہ لنگر شروع ہو گیا, پھر وہ نعت خوانی ہو گئی, پھر جناب پھر قوالی ہو گئی, پھر قرآن خوانی ہو گئی, پھر رات کو محفل میلاد. آپ یقین مانے جو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے نا, عصر کی نماز گئی, مغرب کی گئی, عشاء کی گئی, صبح فجر کی گئی. پیر صاحب کو توفیق نہیں ہوئی کہ وہ خود اٹھے ہوں یا انہوں نے اپنے مریدین کو کہا ہو کہ بھی جا کے نماز پڑھنے چلیں, بھی سیدھے ہو جاؤ, صفاں سیدھیاں کر لو, نماز پڑھ لیں. بالکل. پھر میں نے پیر صاحب سے وہاں پہ بھی میں ہاتھ جوڑ کے میں نے کہا قبلہ یہ میری آخری حاضری تھی, میں نے آج کے بعد نہیں آنا. اب وہ پیر صاحب اللہ کو پیارے ہو گئے ہیں, اللہ پاک انہوں دی مغفرت کرے, جو چلے جائیں ان کے لیے دعائیں کرنی چاہیے. یہ آپ کا بڑا پن. اور پھر کیا ہوتا ہے, پیر کا کام ہے کہ مرید کو اللہ سے ملا دینا. حضرت سلطان العارفین جو ہے نا, حضرت سلطان بہو وہ فرماتے ہیں کہ اگر میں اللہ ہو کی ایک ضرب سے اپنے مرید کو اللہ کے ساتھ نہ ملا دوں, یعنی کہ اس کے تار اللہ سے نہ ملا دوں, تو مجھے باہو نہ کرے. پیر کا سر یہ کام ہے. پیر کا یہ کام نہیں ہے کہ ایک بندہ جڑا اس کی لو اللہ سے, اللہ کے رسول سے لگی ہوئی ہے اور وہ اس کی ٹانگیں کھینچے, وہ کہے کہ تو کدھر جا رہے ہیں, ادھر آ. تیرا پیر بھی میں, تیرا رب بھی میں, رسول بھی میں, تیرا خانہ کعبہ بھی میں, تیرا سارا کچھ ہی میں. میں نے یہ باتیں اپنے کانوں سے سنی ہیں, پیر جو اپنے مریدینوں کو کہتے ہیں, مریدوں کو. پھر کیا ہے کہ آستانوں پہ نا 3-4 جو مرید ہیں نا, ان کی اسپیشلی ایک ڈیوٹی ہے کہ انہوں نے ہر ایونٹ پہ انہوں نے کھڑے ہو کے نا اپنے پیر کی جھوٹی کرامتیں بیان کرنی. جھوٹی کرامتیں. صحیح. میں آپ کو ان لوگوں سے ملوا دوں گا جو خود آ کے مجھے کہتے ہیں کہ بابا جی بس ان کی کریے جی, ان پیر نے ڈیوٹی جو لائی ہے. بڑی اچھی ڈیوٹی دی, بہت اچھی ڈیوٹی. مطلب یہ ہو رہا ہے. اب آپ میں تو بس اس کے بارے میں کیا کہوں. حاجی اعظم صاحب نے آپ نے بہت اچھی باتیں بتا دی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ پیر جو ہے وہ ایک استاد ہے. جس طرح ایک دنیاوی استاد, ایک طالب علم اپنے استاد کے پاس پڑھتا ہے اور وہ اس کو پڑھانے کے بعد وہ استاد کا کام ہوتا ہے کہ اس بچے کو اگلی کلاس میں اگلے استاد کے سپرد کرے, اور اس کو ایک دنیا میں دنیاوی استاد کی بات کر رہا ہوں. اسی طرح پھر ایک جو اسلامی اسکالر ہے, پیر ہے, اس کا بھی یہی کام ہونا چاہیے. ایک پنجابی میں شعر ہے جو میں سنانا چاہتا ہوں, اسی سے میں آپ کا سوال کروں گا آپ سے. ایک شعر میں نے سوشل میڈیا پہ, کیونکہ ہمارے جیسے نوجوان, شعر اس طرح ہے کہ ایک پاسے میرے رین وہابی, ایک پاسے دیوبندی, اگے پیچھے شیعہ سنی, ڈاڈی فرقہ بندی, وچ کالے ساڈا کوٹھا, قسمت ساڈی مندی, ایک محلہ 8 مسیتاں, کیدی کراں پابندی. حضور آپ سے سوال یہ ہے کہ فرقہ واریت کے بارے میں آپ کا نالج, آپ کا علم کیا کہتا ہے؟ ارے میرے علم دی گل ہی نہیں کہ اللہ رب العزت نے قرآن میں فرما دیا کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو اور فرقوں میں نہ پڑھو. بے شک. جو چیز قرآن کی نص سے ثابت ہے نا, ہمارے لیے حجت جو ہے نا وہ قرآن پاک اور اللہ کا فرمان, نبی کا فرمان, یہ ہمارے لیے حجت ہے. جب اللہ نے کہہ دیا ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو, آپس میں تفرقہ مت ڈالو,
اس میں کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. اب اس میں اور میں کیا حصہ ڈالوں گا؟ قرآن پاک کی آیت کا ترجمہ پڑھ جی لیجیے. صحیح بات ہے. محمد اعظم صاحب کی نفیس گفتگو سے، حاجی صاحب بھی ہیں، یہ اسکالر بھی ہیں، صدارتی ایوارڈ یافتہ بھی ہیں، بہت سی خوبیوں سے بھرپور شخصیت ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق دی ہے، شاید میں آج ان کے پاس بیٹھا ہوں. تو بہت سے سوال کر لیے ہیں، سارے سوالوں کے جواب بھی آپ دیکھ رہے ہیں، ان کی گفتگو سے مستفید بھی ہو رہے ہیں. پیری مریدی کے بعد جو ہمارے معاشرے میں ایک عام سی چیز ہے، تویزوں کا کنسیپٹ ہوتا ہے، کسی کو نظر لگ جاتی ہے، کسی کو جو ہے کالا جادو ہو جاتا ہے. اس حوالے سے بھائی صاحب سے پوچھتے ہیں کہ ان کا قرآن کے نقطۂ نظر سے یا حدیث سے یا روایات کے پیش نظر ان کا علم اس بارے میں کیا کہتا ہے اور ان کا تجربہ کیا ہے. جی سر. رانا صاحب یہ جو سوال ہے نا، اس کے بارے میں مطلب میری کوشش ہوتی ہے کہ مجھ سے جو بھی سوال جس بارے میں بھی مطلب سوال پوچھا جائے، میں قرآن و حدیث سے باہر نہ جاؤں. جی بالکل. قرآن و حدیث سے اس کا جواب. ابھی یہ ریکارڈنگ سے پہلے جو مطلب باتیں ہو رہی تھی، کچھ باتیں تو میں نے اس میں بھی آپ کو میں نے قرآن اور حدیث کے حوالے دیے. بالکل بے شک. عام بات میں مطلب قرآن پاک میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان علی شان ہے کہ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ آپ کے بعد جی ہماری رہنمائی کون کرے گا؟ میرے آقا کریم نے فرمایا کہ قرآن کافی ہے، قرآن میں ہر چیز کا علم ہے. جی لیکن اگر تمہارا فہم، شعور، عقل وہاں تک نہ پہنچے تو میری حدیث کا سہارا لیں. آپ کو حدیث میں سب کچھ ملے گا. پھر میرے آقا کریم نے فرمایا کہ اگر وہاں تک تمہارا عقل، فہم، شعور نہ پہنچ سکے پھر اجماع امت، جس پہ امت جمع ہو جائے اس مسئلے پہ، اگر پھر بھی آپ کی سیٹسفیکشن نہیں ہوتی تو پھر قیاس، جس بات پہ دل مطمئن ہو وہ کر رہے ہیں. تو یہ جو آپ نے پوچھا ہے کہ جادو، نظر بد، حسد اور جنات، یہ ساری چیزیں قرآن پاک میں موجود ہیں. سورہ بقرہ میں اس کا ذکر ہے. سورہ بقرہ آیت نمبر 102، اس میں اللہ رب العزت نے مطلب یہ وہ جادو جو ہاروت ماروت پہ نازل ہوا، قرآن میں اس کا ذکر ہے. پھر لوگ، انسان اور جنات ہاروت ماروت کے پاس جاتے تھے، ان سے وہ جادو یا علم سیکھتے تھے، وہ ان کو سکھاتے تھے. لیکن یہ قرآن میں لکھا ہے کہ وہ ان کو یہ کہتے تھے کہ ہم تو نری آزمائش میں ہیں، تم کیوں ان چکروں میں پڑتے ہو؟ لیکن اس کے باوجود لوگ ان کو مجبور کرتے تھے. وہ بہرحال سکھاتے تھے. وہاں سے لوگوں نے یہ سیکھا، جنوں نے بھی سیکھا، اور دنیا میں جتنا بھی جادو یہ عام ہوا، اس پہ کتابیں لکھی گئیں، اس پہ بڑے بڑے عامل، بڑے بڑے جادوگر ہوئے. اس میں علم جفر سفلی، جتنا علم ہے وہ نجوم، یہ بلیک میجک، یہ ساری چیزیں وغیرہ وغیرہ. ہوا یہ کہ اس کے بعد حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام کا دور ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے، وہ اللہ کے نبی بھی، اور اللہ نے ان کو مشرق سے لے کے مغرب تک، شمال سے لے کے جنوب تک ان کو بادشاہت بھی دی. ان کو یعنی کہ ہواؤں کو، پانیوں کو، جنات کو، ہر چیز کو ان کے تابع کر دیا. حضرت سلیمان علیہ السلام نے جب دیکھا کہ یہ علم نجوم اور جادو یہ بہت بڑھ گیا ہے، انہوں نے تمام شیاطین کو، جنات کو، انسانوں کو اکٹھا کر کے نا ان سے وہ سارا مواد لیا، وہ کتابوں کی شکل میں جو تھا وہ لیا اور لے کے اس کو دفن کر دیا اپنی کرسی کے نیچے. جب حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام کا وصال با کمال ہوا نا، جنوں کو پتہ تھا، ان کی عمریں بہت لمبی ہوتی، ان کو پتہ تھا کہ یہاں پہ خزانہ دفن. انہوں نے کھدائی کی اور زمین سے وہ نکالا سارا کچھ، وہ مواد، وہ کتابیں، اور پھر انہوں نے پھیلا دیا، دنیا میں عام کر دیا آپ کے وصال کے بعد. ہاں جی، آپ کے وصال کے بعد. تو رانا صاحب عرض یہ ہے کہ جادو برحق ہے، اس کا ذکر قرآن میں ہے، احادیث میں ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ جادو چلا ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں
تو اس پہ یہ ایک الگ بحث ہے کہ چلا کہ نہیں چلا. جی وہ موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ قرآن میں آتا ہے. فرعون کے دربار میں جب اس نے سارے جادوگر اکٹھے کیے, انہوں نے رسیاں ڈالی, وہ سانپ بن گئی. جی بالکل. اللہ نے حکم دیا موسیٰ علیہ السلام کو, انہوں نے اپنا عصا پھینکا اور وہ بڑا اژدہا بن کے ان کو نگل گیا. بالکل. تو مطلب یہ ساری چیزیں, یہ جادو تھا نا سارا. یہ اس کا ذکر جو ہے وہ قرآن پاک میں ہے. جنات کا ذکر قرآن پاک میں ہے. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون, بے شک ہم نے پیدا کیا جنوں کو اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے. اس روئے زمین پہ پہلے جن تھے, جی پھر انسان آیا. جی. اور جہاں پہ بھی قرآن میں ذکر ہے نا جی, پہلے جن کا ذکر ہے. جی بے شمار جگہ پہ جہاں پہ بھی ذکر آیا نا, وہاں پہ مطلب اللہ پاک نے پہلے جن کو مخاطب کیا, یا معاشر الجن والانس, اے گروہ جن و انس, تو پھر انسان کا ذکر ہے. اس کے بعد پوری سورہ اتری قرآن میں, جن, سورہ جن. بالکل ٹھیک ہے. اور یہ ساری چیزیں, نظر بد کے بارے میں سورہ قلم, وہ آیت نمبر 51-52, جی ٹھیک ہے, وہ اس کا ترجمہ آپ پڑھ لیں. مطلب یہ ساری چیزوں کا ذکر جو ہے نا وہ قرآن میں موجود ہے. اس کے بعد احادیث بھری پڑی ان کے ذکر سے. بھائی صاحب, یہ جو ہم جس ٹاپک پر بات کر رہے ہیں, ہماری کافی لوگوں کو اس پر اعتراض بھی ہوگا کہ لیکن میری کوشش ہے آپ کا علم جو ہے وہ لوگوں تک پہنچایا جائے. میں بھی مستفید ہوں, لوگ بھی ہوں. تو اگر اس صورتحال میں اگر آپ پر نظر بد ہو جاتی ہے یا بلیک میجک ہو جاتا ہے, تو اس صورتحال میں آپ کیا سچویشن کرتے ہیں, کیا اس کا اسلام میں اس کا کیا علاج ہے, کیا اس میں آپ کے علم کے مطابق ہے؟ اس میں بھی میں جو ہے نا جی, میں اپنا علم, اپنا مشاہدہ میں بیان نہیں کروں گا ہرگز. میں آپ کو قرآن و حدیث کے حوالے سے ہی بتاؤں گا. جی. ایک چیز, ایک بات, میں بہت بڑی بات کرنے لگا ہوں. جی. شاید آپ کے ناظرین کو وہ پسند آئے کہ نہ آئے. جی. ہمارے یہ آپ میرے آستانے میں بیٹھے ہیں, جی, صبح سے لے کے شام تک لوگ یہاں پہ آتے ہیں. بالکل. اگر 100 بندہ آیا ہے نا میرے پاس, جی, اور 100 بندہ جو ہے اس پہ جادو ہے, جی, یا نظر بد ہے, جی, یا اس پہ کچھ شیاطین جنات کا اثر ہے, جی, تو اس میں 99% جو لوگ ہیں, مطلب 100 بندہ آیا, 100 پہ ہی جادو ہے. جی, میں اس بات کی تصدیق کرتا ہوں کہ ان پہ جادو ہے. جی. آگے جو بات ہے نا کہ ان میں سے 99% لوگ, جی, یعنی کہ 100 میں سے 99 لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اپنے اوپر جادو خود کیا. صحیح. جو شیاطین کا خود شکار ہوئے, جو نظر بد کا خود شکار ہوئے. جی. یہ بہت بڑی ریشو ہے. جی. اور اب آپ کسی عامل کے پاس, کسی پیر کے پاس چلے جائیں گے, اس نے آپ سے ہی ہنٹس لینا ہے. جی. اور اس نے کہہ دینا اوہ تو بہت بڑا جادو. اچھا, بالکل, یہ تیرے چاچے نے کیتا ہے, چاچی نے کیتا ہے, پھپھی نے کیتا ہے, ماسی نے کیتا ہے, خالہ نے کیتا ہے, تیری دیر نے کیتا ہے, جیٹھ نے کیتا ہے, سس نے کیتا ہے. مطلب انہوں نے کھاتے بالکل. اور ایک تو بندہ پہلے پریشان ہے, پہلے اس چیز کا شکار ہے. اب جو اس کے مخلص رشتے ہیں, جی, جو اس سے پیار کرنے والے, جو اس کے دکھ سکھ میں کام آنے والے, اس ڈبے پیر نے یا اس جعلی عامل نے ان کے ساتھ بھی اس کو لڑوا دیا. اب وہ بھی اس کو چھوڑ کے ہٹ گئے. جی. یہ شیطان کا کام ہے, انسان کا کام نہیں. بالکل بالکل. جدائی ڈالنا یہ اللہ اور اللہ کے رسول کا فیصلہ ہے. آپس میں لڑوانا شیطان کا کام ہے. آپس میں جوڑنا, صلح کروانا یہ انسان کا کام ہے. جی. سر میں آپ یقین مانے کہ جھوٹ ہے نا, جھوٹ. جی. جی. اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ لعنت ہے جو بندہ جھوٹ بولتا ہے. اللہ کے رسول کی لعنت, اللہ کے فرشتوں کی لعنت. لیکن ایک چیز آپ کو بتا دوں کہ اگر 2 بندے لڑے ہوئے ہیں نا, جی, ان کو صلح کروانے کے لیے اگر آپ کو جھوٹ کا سہارا لینا پڑے کہ اس جھوٹ کا جس سے کسی کا نقصان نہ ہو,
ਸਰ ਉਸ ਝੂਠ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸ ਸੱਚ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਾयदा होना है, सवाब होगा कि जिस सच बोलने से कोई फितना, कोई शर्मंगेजी पैदा हो जाए, आपस में लोग लड़ पड़े। बिल्कुल, वो सच नहीं बोलना चाहिए, उस सच के बोलने से मना फरमाया। और जिस झूठ के बोलने से दो बंदों की आपस में सुलह हो जाए जी, और उस झूठ से किसी का नुकसान ना हो, वो झूठ पे भी अजर मिलेगा। हाजी आज़म साहब की नफीस गुफ्तगू से हम मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। बहुत सारी बातों का आपके जो ऐसी बातें होंगी जो आपके लिए नहीं होंगी, मेरे लिए भी बहुत सारी बातें नहीं हैं। इनसे तवीज़ों के मतलब थोड़ा सा इनके इल्म में जो कुछ भी है तवीज़ों के मुताबिक इस्लाम में इसके लिए क्या है, इसके बारे में रोशनी डालें आज़म साहब। मैं राणा साहब बात ये कर रहा था कि 99 बंदे खुद इस चीज़ का शिकार होते हैं और फिर वो जाली आमलों और पीरों के हत्थे चढ़ जाते हैं, फिर वो अपना माल लुटवाते हैं जी, और अपनों से भी लड़ाई करते हैं। बेश, अर्ज ये है कि मैं जहाँ पे गलत हूँ ना, आपने मुझे जी, पकड़ लेना है, बिल्कुल। टोक लेना है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने वाली शान है, मगरिब के बाद अपने बच्चों को घर से बाहर ना निकालें। यही फरमान औरतों के बारे में भी है। अब मैं आपसे पूछता हूँ, जी, पूरा पाकिस्तान फिर के वे देख लें आप, जी, हमारी मार्केटें खुलती हैं मगरिब के बाद, जी, शादियां होती हैं मगरिब के बाद, फंक्शन होते हैं मगरिब के बाद, हमारे पार्क्स जो हैं वो आबाद होते हैं मगरिब के बाद। जी, मेरे और आपके आका करीम ने तो ये फरमाया कि मगरिब के बाद अपनी औरतों बच्चों को घर से बाहर ना निकालें, ये अल्लाह की गैबी मखलूक के निकलने का वक्त होता है। अब जब हमने अपना सारा कुछ परफॉर्म करना है मगरिब के बाद, जी, तो जब हमने बन संवर के, बाल खलार के, खुशबुएं लगा के घर से निकलना है, तो वो साथ में अल्लाह की गैबी मखलूक के निकलने का भी टाइम है। फिर वो हम पे असरअंदाज होते हैं, हमारे बच्चों पे, हमारी औरतों पे, हम पे। और वो क्या करते हैं, वो खुद जादूगर होते हैं, जी, वो हम पे जादू करते हैं। जी, फिर हम वही चीज को लेके किसी आमिल पीर के पास जाते हैं, वो कहता है जी चाचे ने कर दिया, मामे ने कर दिया, फूफी ने कर दिया, मासी ने कर दिया, जी। फलां ने बकवास करता है, बिल्कुल। झूठ बोलता है, पैसे लेने। पैसे लेने, इसलिए हम खुद शिकार हुए। जी, हमने दीन को छोड़ दिया है, हमने अल्लाह और अल्लाह के महबूब की फर्मा बरदारी को छोड़ दिया। लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, अल्लाह पाक फरमाते हैं कि मेरे महबूब की पैरवी करो, ये उसवा हसना है, उस वजह से बिल्कुल, उनकी पैरवी करो। जी, तो उनकी पैरवी हमने क्या की कि उन्होंने तो मना किया और हम बाहर निकल बाय पाए, नहीं कर रहे हैं, ठीक हो गया। जी, और उसके बाद हमने ये जो हमारे वाशरूम है, जी, इसमें शयातीन रहते हैं, जिन्नात, ये हदीस मौजूद है, एक नहीं 101। जी, हम अब ये चीजें बाहर थी, हम घरों में ले आए। जी, अब घरों में भी हम अपने बेडरूम में ले आए। ले आए, बिल्कुल सही, अटैच बाथ के अलावा हम कमरा ही नहीं बनाते। बिल्कुल ऐसे, फिर ये है कि हम जो अपने जो इस्तेमाल शुदा कपड़े हैं ना, जी, वो जो हमने रात को डालने हैं, वो हमने उसमें वो अंदर वो वाशरूम हुक में लगा पड़े दी, हैं, बिल्कुल, ठीक है। जी, जब हम काम से आए, हम वाशरूम में गए और वो जो कपड़े उतारे हैं वो उधर वो जी, लटका देने और जी, वो पहन लेने। पहन लेने, इसी उसके तरह, वो शयातीन ने बैठ के जादू किया हुआ है, जी, वो हमारे जिस्म में वो तकलीफ देंगे, तकलीफ आएगी। दूसरी बात ये है कि मेरे आका करीम का फरमाने वाली शान है कि अपनी खुशियां किसी जी, पे जाहिर ना करें, जी, अपने मुस्तकबिल की प्लानिंग जो है वो किसी पे जाहिर ना करें। जब वो काम हो जाएगा तो सभी देख लेंगे, वो तो हो ही जाना है। बिल्कुल, हम क्या करते हैं, अभी काम करना है साल बाद, 2 जी, साल बाद, हम खास तौर पे ना, मैं माजरत चाहता जी, हूँ, जी, मेरी माएँ, बहनें, बीबियां जो है ना, वो उनमें ये आदत अक्सर जी, पाई जाती है। औरतें 10-15 बैठी हैं और जी, बस वो मेरे मियाँ तो फैक्ट्री लगा रहे हैं, जी, मेरे मियाँ ये कर रहे हैं, मेरे मियाँ वो कर रहे हैं, अब हम यहाँ से सेटल्ड हो रहे हैं, हम अमेरिका जा रहे हैं, जर्मनी जा रहे हैं, फ्रांस जा रहे हैं। बिल्कुल, अब भी जाना होता है साल बाद, वो हम पहले ही जब कह देते हैं ना, वो चीज लोगों की नजर में आ जाती है। जी, आप ये करके देख लें, ये तजर्बा जी, करके देख लें। आपने कोई काम करना है ना, महीने बाद, साल बाद, उसका आप इजहार कर दें अपने दोस्तों में बैठ के, अगर वो काम हो जाए, जी, मैं देनदार हूँ, वो होगा ही नहीं, बिल्कुल इसी वो तरह, नजरे बद का शिकार हो जाएगा, वो चीज, वो काम होगा ही नहीं।
जी ठीक। जरूरत ही नहीं है किसी को बताने की, भाई साहब इसका क्यों हम बताते हैं। भाई साहब इसका तोड़ जो है वो इस्लाम में किस तरह किया जाता इस्लाम में इसका तोड़ ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब बहुत सारी दुआएं हैं है? जी और उसके अलावा इसके जो कुरानी हल है ना, जो मेरे आका करीम ने फरमाया, जी सूरह बकरा, जी सूरह बकरा के बारे में कि जितना बड़ा जादू हो, जितना बड़ा जिन हो, सूरह बकरा चला दें तो उस घर में चला दें, बरकत होगी। कोई जिन है, असेब है, नजर बद है, वो ख़त्म हो जाए। जी उसके बाद आयतल कुर्सी, आयतल कुर्सी सबसे बड़ी चीज़ है, बहुत बड़ी चीज़ है। आयतल कुर्सी के बारे में मेरे आका करीम का फरमाने वाली शान है, ये तो जिन बेचारे नमाने हैं ना, निके निके छोटे छोटे, जी जो सबसे बड़ा जिन है, जिसके जी। पास बड़ी ताकतें हैं अल्लाह ने उसको दी हैं, शैतान, वो भी तो जिन है ना। बिल्कुल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब आप आयतल कुर्सी पढ़ते हैं ना, तो वो इतना जलील हो जाता है कि उसकी ताकत मक्खी जितनी रह जाती है। सही। आयतल कुर्सी इतनी बड़ी चीज़ है। उसके बाद मतलब सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात जी जो मेरे आका करीम को तोहफे में मिली शब मेराज, जी वो डायरेक्ट अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दी। उसके बाद सूरह कलम की पहली 3 आयात, जी उसके बाद सूरह हशर की आखिरी 3 आयात, उसके बाद सूरह फलक, सूरह नास, सूरह फातिहा, एक जामे और मुकम्मल, इसको सूरह शिफा भी कहते हैं। जी। सर ये चीज़ें बेहतरीन है, आप पढ़ें कोई चीज़ आपके करीब ही नहीं आएगी। तो भाई साहब इसमें अक्सर लोग तवीज़ देते हैं, मैंने इधर ख़ुद मुशाहदा किया है। कुछ इलाज की गर्ज से एक दिन पहले मैं बैठा था यहाँ पर, तो एक तो आप उनसे पैसे नहीं लेते, ये मैं इस पे हम बाद में बात करेंगे। पहले आप ये बताएं, जो आप तवीज़ देते हैं या दूसरे तवीज़ देते हैं, तवीज़ में क्या होता है, क्या उसका असर होता है, ये इस बारे में थोड़ा सा। तवीज़ के बारे में ना जी, वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ लोग तवीज़ों को नहीं मानते, जी दम को नहीं मानते, वो इसको शिर्क कहते हैं। जी लेकिन बात यह है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सहाबा इकराम ना दम करते थे, जी बिच्छू का दम करते थे, वो एक बहुत बड़ी मतलब ना एक वो मिसाल, एक हदीस मौजूद है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा जा रहे थे, कहीं से गुजर हुआ, रात पड़ गई, आपने वहाँ पे ठहराव किया, उस जो इलाके का गांव का सरदार था ना, उसको सांप ने डस लिया। जी तो वो उनको पता चला कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा की जमात इधर रुकी हुई है। तो मेरे आका करीम ने वो लेके आए उनके पास, उनको कहा कि हमारे सरदार को सांप लड़ गया है, इसको दम करें। जी तो मेरे आका करीम के एक साहबी ने उनको दम किया, अल्लाह ने उनको शिफा दे दी। उन्होंने हदिये में 100 बकरियां, जी 100 बकरियां या ज्यादा बकरियां, बहरहाल हदिये में बकरियां दी। जी तो वो मामला जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आया, जी तो मेरे आका करीम ने उनको अप्रिशिएट किया, आप खुश हुए कि चलें ठीक हो गया, बल्कि आपने उनसे ये फरमाया कि वो जो हदिया तुमने लिया है बकरियों का, उसमें से मेरा हिस्सा भी दो। जी और उन्होंने दिया, मेरे आका करीम ने रखा है, जी अपना हिस्सा लिया बेचारा। फिर ये है कि आपने सहाबा को कहा कि तुम्हें जो भी दम आते हैं ना, वो बहुत सारे लोग जो थे ना सहाबा इकराम, वो जमाने जाहिलियत में मतलब दम करते थे, तवीज़ देते थे। तो मेरे आका करीम ने कहा कि वो अपने दम मुझ पे पेश करो। जी बहुत सारे दमों से मेरे आका करीम ने मना फरमा दिया, क्योंकि वो क्यों मना फरमा दिया, उसमें शिरकिया कुफरिया अल्फाज थे। और बाकी जो दम ठीक थे, मेरे आका करीम ने इजाज़त दी कि बिल्कुल आप दम करें, आप जिससे आपके भाई को फ़ायदा हो वो करना चाहिए। बिल्कुल। इसी तरह से वो मतलब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में वो एक तख्ती जिस पे आयतुल कुर्सी लिख के वो बच्चों के गलों में लटका दी जाती थी। जी तो ये सारी चीज़ें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से हैं। कोई हर वो दम और हर वो तवीज़ जिसमें कोई शिरक ना हो, शिरकिया कलमात ना हो, कुफरिया कलमात ना हो, वो करने में मेरे आका करीम ने इजाज़त दी है। वो हम दम भी कर सकते हैं, वो तवीज़ भी दे सकते हैं। बिल्कुल, हम वो तवीज़ देते हैं। मेरे तवीज़ आपने देखे हैं सारे। तो हाजी आज़म साहब की बातों से हम मुस्तफ़ीद हो रहे हैं, और मैं कुछ दिन पहले यहाँ पर आया था और इनके बारे में इंफॉर्मेशन भी ली थी, और मैं जानता हूँ कि ज़रिया माश क्या होता है, घर का सर्कल चलाना किस तरीके से मुमकिन होता है, बहुत मुश्किलात होती हैं।
یہ اپنے جو لوگ ان سے مستفید ہوتے ہیں ان سے پیسے بھی نہیں لیتے, اپنی مرضی کے مطابق اگر کوئی دینا چاہے تو وہ دے سکتا ہے. تو پھر ایک سخت بھی سوال کہہ سکتے ہیں, ایک اسے جنرل نالج کے لیے بھی کہہ سکتے ہیں, تو پھر حاجی صاحب اپنا ذریعہ معاش گھر کس طریقے سے چلاتے ہیں؟ بڑا اچھا سوال ہے رانا صاحب. میں عرض کر چکا ہوں کہ یہ ایک طریقہ علاج ہے, اس جی میں ہم محنت کرتے ہیں, جی محنت کرتے ہیں, ہم نے چلہ کشیاں کی ہیں, سارا کچھ. اس کا ہم ہدیہ بھی لے سکتے ہیں. جو لوگ لیتے ہیں نا جی وہ کوئی برا نہیں کرتے. جی مطلب یہ میں نے حدیث پہلے سنا دی ہے جی جی کہ بالکل ہدیہ لیا جا سکتا ہے, لیکن ہدیہ جو ہے نا وہ بھی شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے, اگلے بندے کی پوزیشن دیکھتے ہوئے. جی یہ نہیں کہ اگلے بندے نو ذبح ہی کر دے, بالکل چھرا ہی پھیر دے. بالکل لیکن میں تے ہم توکلی سے لوگ ہیں, اللہ پہ توکل کرتے ہیں. جی میں نے آج تک, جی مجھے 30 سال ہو گئے اس فیلڈ میں, کوئی بندہ ثابت کر دے کہ میں نے کسی سے 100 روپے کی بھی ڈیمانڈ کی ہو. جی میں نے کبھی ڈیمانڈ نہیں کی. خود بخود لوگ آتے ہیں, اگر 10 بندے آتے ہیں نا میرے پاس, اگر 5 لوگوں نے مجھے کچھ نہیں دیا جی تو ان میں سے 5 جو ہیں وہ مجھے وہ دے بھی جاتے ہیں. جی اور دے کے آپ یقین مانیں کہ کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی 1,00,000 روپے والا کام ہوتا ہے نا, 1,00,000 روپیہ بھی اگر اس کا ہو تو وہ کم ہے. جی تو وہ اللہ کے فضل و کرم سے وہ کام بھی ہو جاتا ہے, اور لوگ 100 روپیہ میری مٹھ میں دے کے چلے جاتے ہیں. جی اور کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ 100 روپے کا کام ہے, کام 100 روپے کا تھا میرے نزدیک, لیکن وہ بندہ 10-20 ہزار 50 ہزار 1,00,000 روپیہ بھی دے کے چلا گیا. یعنی کہ سلسلہ میرا جو ہے نا وہ, میں 24 گھنٹے یہاں پہ ہی ہوتا ہوں. یہی میری, یہ اللہ نے میری ڈیوٹی لگائی ہے, میں اس کو ڈیوٹی سمجھ کے کرتا ہوں. میں نعت خوانی کو میں نے ایز اے پروفیشن, اب میں نعت خوانوں کو دیکھتا ہوں نا تو میرے رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں. میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں کہ یا اللہ پاک یہ کیسے کیسے نعت خوان. بالکل میں نے صرف اسی لیے میں نے وہ پروفیشنل ازم سے نکل کے میں اب صرف اپنی خوشی کے لیے, اپنی ذات کے لیے, اپنے شوق کے لیے نعت پڑھتا ہوں. جب میں نے نعت پڑھنی ہو, میں یہاں پہ آستانے پہ میرے پاس لوگ بیٹھے ہوتے ہیں, میں نعت پڑھ لیتا ہوں. یا ہم خود اپنی کو محفل, ہماری محافل الحمدللہ سال میں کم از کم 12-15 محفلیں تو ہوتی ہیں نا, ہم اس میں نعت پڑھتے ہیں, اپنا شوق پورا کر لیتے ہیں. میں نے اس کو ایز اے پروفیشن نہیں بنایا نعت کو, لیکن یہ جو ہے نا اس میں بھی میں ڈیمانڈ نہیں کرتا. میں نے کبھی ڈیمانڈ نہیں کی. لوگ دے جاتے ہیں اپنی مرضی سے, اپنی خوشی سے. کسی کا کام ہو جاتا ہے تو اللہ کی رحمت سے میں نے اتنے حج اور عمرے کیے. میں تو مسکین آدمی, میں کرائے کے گھر میں رہتا ہوں, سائیکل بھی میرے پاس نہیں ہے. اللہ کا شکر ہے کہ اللہ پاک مجھے ایک سال میں 3-4 دفعہ اپنے گھر بلا لیتا ہے. سبحان اللہ, بڑی بات ہے. آج صاحب اس شعبے سے جو ہے نا وابستہ لوگ ہیں, میں نے دیکھا ہے, لوگ مشاہدہ کرتے ہیں, لاکھوں اربوں روپے کے مالک ہوتے ہیں. بالکل ایسے ہی. تو آپ چاہتے تو کر سکتے تھے. کوئی ایسا واقعہ, سیکنڈ لاسٹ کویسچن ہے آپ سے, کوئی ایسا واقعہ جو آپ کی اس فیلڈ میں آپ کے ساتھ پیش آیا ہو جو آج تک آپ نہیں اسے بھولے؟ بے شمار واقعات ہیں. جی بے شمار واقعات ہیں جو کہ میں بھولنا بھی چاہوں تو نہیں بھول سکتا. لیکن یہ ہے کہ اس کو نا آن ایئر بیان کرنا, مطلب وہ میرے ذاتی مشاہدات میں آ جائیں گے نا, اس میں مطلب یہ ہے کہ اگر آن ایئر بیان کیا جائے پھر لوگ جو ہے نا وہ گالیاں بھی نکالتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ وہی ہے پروفیشنلی. میں آپ کو ایک چھوٹا, مطلب پہلے پیر جب میں اس فیلڈ میں آیا نا تو وہ ایک عورت تھی, اس میں مطلب وہ جن کی حاضری ہوئی تھی. میں نے اس کو پکڑا, میں اب اس پہ میں پڑھ رہا ہوں, اس کو جلا رہا ہوں, تو ایک بڑا سارا دیو آ گیا. اس نے نا ایسے وہ اٹھایا ہوا ہے, ایسے وہ اس نے مجھے دکھایا روحانی طور پہ کہ اس نے سائی وال کو ایسے اٹھایا ہوا. اچھا. وہ پہلے پہل تھا. اس نے کہا او بابا انہوں چھڑ دے, کہندا نہیں تو تیرا شہر پلٹا دیا. میں ایک باری ڈر گیا تھوڑا جا, میں کہ یار چلو مطلب اس میں میرے شہر کا کیا قصور. پھر یکدم سے اللہ نے ہر جگہ پہ میری مدد کی. اللہ تعالیٰ نے وہ ایک جیسے الہامی کیفیت نہیں ہوتی, جی بالکل, وہ اللہ تعالیٰ نے میرے دماغ میں ڈالا کہ یہ کچھ نہیں ہے, یہ سارا کچھ روحانی طور پہ جیسے مطلب وہ چلوں میں ہوتا ہے نا, وہی سین تھا. تو میں نے کہا پھر اچھا تیری ایسی کی تیسی. لیکن وہ اس وقت پہلے پہل تھا. مطلب اس قسم کے ہزاروں واقعات ہوئے ہیں, اس سے بڑے بڑے ہوئے ہیں. تو وہ مطلب یہ کہ بھلائے نہیں جا سکتے.
تو ایسی اگر چیزیں یا باتیں بتاؤں آپ حیران اور پریشان ہو جائیں گے اور لوگ کہیں گے کہ یار جھوٹ بولی جا رہا ہے. میں اس لیے مطلب یہ جی چھوٹا سا آپ کو سنا دیا واقعہ. جی حاج صاحب، ہم نے بچپن سے پڑھا ہے، یہ بچے بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ کی تعریف کو حمد کہتے ہیں، جی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ صلی اللہ وسلم علیہ کی وسلم تعریف کو نعت. نعت کہتے ہیں. آپ صدارتی نعت یافتہ بھی ہیں. آخری پیغام کے ساتھ چند اشعار سناتے ہوئے. میں انشاءاللہ سناتا بھی ہوں آپ کو. میں صرف یہ کہتا ہوتا ہوں، میں جہاں پہ بھی جاتا ہوں نا، کہیں کمپٹیشن ہو نعت کا، وہ مجھے ایز اے جج بلاتے ہیں فیصلہ کرنا کس نے اچھی پڑھی. جی تو اس میں تو 3 چیزیں دیکھی جاتی ہیں. جی اب کہیں پہ جج بنا دیا جائے نا، مقابلہ نعت ہے، کمپٹیشن ہے، اس میں 3 چیزوں کے نمبر ہوتے ہیں. جی ایک مطلب اس میں 10 نمبر ہیں کلام کے، جی 10 نمبر ہیں ادائیگی کے، جی 10 نمبر ہیں مجموعی تاثر کے. جی کہ جس بچے نے یا نعت خواہ نے نعت پڑھی ہے، آگے سے جو آڈینس ہیں ان کی جی طرف سے کیسا اس کو تاثر ملا. بالکل. تو وہاں پہ پھر ایک وہ جب ہم رزلٹ اناؤنس کرتے ہوتے ہیں نا، پھر جی وہ مطلب وہ جو بانیان محفل ہوتے ہیں یا جو جنہوں نے ایونٹ کروایا ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ پیغام دیں، وہ اچھا جی سا پیغام جی جی نعت کے حوالے سے. میں مطلب یہ کہ اس پہ اگر میں شروع ہو جاؤں تو صبح ہو جائے. بالکل. میں صرف 2-4 باتیں کہتا ہوتا ہوں کہ جیسے نماز ہے نا، آپ نے کہا نا کہ حمد اللہ کی تعریف ہے اور نعت نبی پاک صلی اللہ علیہ جی وسلم کی تعریف ہے. تو میں یہ کہتا ہوتا ہوں کہ جیسے بندہ نماز میں کھڑا ہوتا ہے نا، جی اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہے، جی تو وہاں پہ مطلب نماز سے ہٹ کے آپ ہل بھی نہیں سکتے، آپ کوئی ایسی چیز وہاں پہ پرفارم نہیں کر سکتے، نماز ختم ہو جائے گی، لو لگ جاتی ہے، اللہ کی لو طرف جائے گی. لو لگ جاتی ہے. جی اسی طرح نعت جو ہے نا، وہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کھڑے ہیں، اور میرے آقا کریم کا جو ادب اور احترام ہے نا، جی وہ تو اللہ تعالیٰ قرآن میں سکھاتا ہے. جی وہ اللہ نے قرآن میں کہ میرے جب محبوب کی بارگاہ، اور وہ آیت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ابھی وہ جالیوں پہ لکھی ہوئی ہے، اللہ جی سب کو لے جائے. سورہ احزاب کی آیت جی کہ نبی کی آوازوں سے اپنی آوازوں کو پست رکھو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے سارے اعمال جو ہے نا وہ اکارت ضائع کر دیے جائیں اور تمہیں خبر بھی نہ ہو. جی اب آپ دیکھ لیں کہ یہ جو نعت خوانی آج کل ہو رہی ہے، چل جی رہی ہے، وہ یہ تو اتنا کچھ پیشہ ہے. بنایا ہوا ہے لوگوں نے پیشہ، اپنا، اور اس پہ وہ مکمل ڈانس، اور ڈانس ہوتا ہے. جیسے وہ بالکل ایک صحیح کہہ رہے باندر ڈگ ڈگ کی پہ ناچتا ہے نا، ہیں، بالکل اسی طرح. تو سر یہ تو میں کہتا ہوتا ہوں کہ یہ پل صراط ہے. جی نعت جی پڑھنا، جی نعت لکھنا، جی جی سب سے پہلے میں نعت خانوں کو کہ وہ کلام وہ چوز کریں، جی کلام وہ چوز کریں کہ جس میں مطلب یہ ہے کہ میرے آقا کریم کی شان کو، ان کی شان وراء الورا ہے. بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر. اب بے شمار نعتیں ہیں، اس میں شرکیہ اشعار اور کلام ہوتے ہیں، جی اور پھر اس کو ادب کو بھی ملحوظ خاطر نہیں رکھا جاتا. آپ میرے آقا کریم کی بارگاہ میں کھڑے ہیں تو ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں. اگر آپ واقعی ان سے محبت کرتے ہیں تو ادب سب سے پہلی چیز ہے. بالکل اور نہیں بھی کرو گے تو کسے دا کچھ نہیں جانا، تہاڈا سارا کچھ ضائع ہو جانا. بالکل. بس ادب جو ہے نا وہ مقصود ہے، ادب ضروری چیز ہے. اس کا کلام جو ہے وہ نعتیہ کلام، اس کا چناؤ. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حسان بن ثابت، نعت خان دی یہ فضیلت ہے. اگر وہ فضیلت، میرے آقا کریم فرش پہ جلوہ افروز ہوتے تھے. جی حضرت حسان بن ثابت کے لیے ممبر بچھایا جاتا تھا، وہ اوپر بیٹھ کے میرے آقا کریم کی نعت پڑھتے تھے. سبحان اللہ. اور میرے آقا کریم نے ان کو چادر مبارک دی، اور وہ نعت لکھتے تھے. اس کے لیے پہلے وہ سارا کلام جو ہے نا، مطلب سینئر جو صحابہ اکرام تھے ان کی ڈیوٹی تھی، جس میں مطلب یہ کہ حضرت سیدنا ابوبکر صدیق، حضرت سیدنا عمر فاروق، حضرت مولا کائنات مولا علی، ان کی ڈیوٹی تھی کہ وہ اس کلام کو پہلے چیک کرتے تھے کہ یہ الفاظ ٹھیک ہیں، الفاظ کا چناؤ ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر حضرت حسان بن ثابت جو تھے وہ نعت میرے آقا کریم کو سنایا کرتے تھے. آج کل دے نعت خاں دیکھ لو، مطلب یہ ہے کہ سنت رسول بھی نہیں، بالکل انہاں دا لباس بھی نہیں، مطلب کسی
طریقے سے کسی لحاظ سے بھی نہ وہ نعت خان لگتے ہیں نہ وہ نعت، بلکہ میں تو یہ کہوں گا اللہ تعالیٰ معاف کرے، آج کل نعت کے تقدس کو پامال کیا جاتا ہے بس۔ بالکل، میں اس سے آگے کیا کہوں، دل دکھتا ہے، بالکل۔ دل دکھتا ہے۔ اعظم صاحب کی، حاجی اعظم صاحب کی گفتگو اتنی نفیس ہے کہ یہ پروگرام ختم کرنے کو ہمارا دل نہیں کر رہا، لیکن چونکہ ٹائم بہت ہو چکا ہے اس لیے ان سے اجازت چاہیں گے، اور آخر میں کوشش کریں گے کہ حاجی صاحب ہمیں کوئی اشعار سنا دیں۔ جی ایسا کوئی بھی نعت، وہ نعت سناؤں جو کسی نے نہ سنی ہو آج۔ بالکل بالکل ایسی وہ نہ، سناؤ۔ بالکل نہ یہ کسی نے پڑھی ہے جی اور نہ آپ کے ناظرین نے یہ سنی ہو۔ جی۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ تیری گلیوں میں تیری گلیوں میں یا نبی جلوے وہ سندر دیکھے، فیض بخشی کے تیرے چلتے سمندر دیکھے، فیض بخشی کے تیرے چلتے سمندر دیکھے، یا نبی آپ کے دربار کی شان سبحان اللہ، تیرے منگتوں میں کھڑے لاکھوں سکندر دیکھے، تیرے منگتوں میں کھڑے لاکھوں سکندر دیکھے، فیض بخشی کے تیرے چلتے سمندر دیکھے، یا نبی آپ کی شان دیکھی شب اسرا کو، مقتدی بن کے کھڑے سارے پیغمبر
नाजरीन, हाजी मोहम्मद आज़म कादरी वारसी साहब की बातों से हम बहुत ही मुस्तफ़ीद हुए। इनकी प्यार बड़ी गुफ्तगू से, इनकी बातों में इतनी मिठास है कि इनसे इजाज़त लेने को बिल्कुल दिल नहीं कर रहा, लेकिन फिर भी आखिर में इनसे हम ये पूछ लेते हैं। जाने से पहले आई साहब, आप नई नस्ल को, यूथ को क्या पैगाम देना चाहेंगे? राना साहब, पैगाम वही है जो मेरे और आपके आका करीम का पैगाम है। मैं तो यही पैगाम देता होता हूँ कि ये ज़िंदगी 4 दिन की है जी, और उसके बाद अल्लाह की बारगाह में पेश होना है। नौजवानों से ख़ास तौर पे मैं ये अर्ज़ करूँगा कि मरने के बाद ना 5 चीज़ें जो है ना, 5 चीज़ों का हिसाब जो फौरी कब्र पे देना है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब मुर्दे निकलेंगे ना कब्रों से, तो वहाँ पे जकड़ दिया जाएगा। उसमें जो है ना, वो पहला सवाल होगा कि उम्र कैसे गुजारी, और दूसरा सवाल जो है ना, वो है कि इस उम्र में ज़िंदगी में एक जवानी का हिस्सा है, वो कैसे गुजारा। तीसरा सवाल होगा कि माल इकट्ठा कैसे किया। चौथा सवाल होगा कि माल खर्च कैसे किया। 5वां सवाल ये होगा कि जितना इल्म था उस पर अमल कैसा किया। तो मैं नौजवान नस्ल से ये कहूँगा कि ये आपकी भूल है कि अभी आप नौजवान हैं, आपने बूढ़े होना है, फिर जाके आपने बीमार होना है, फिर मरना है। मेरे भाई, मैंने अपनी ज़िंदगी के तजर्बे में ये चीज़ देखी है कि जो बूढ़े लोग हैं ना, बूढ़े, उनको किसी को हार्ट अटैक आ जाए ना, यकीन माने कि वो जिन्हों पंजाबी कहते को कार्ड कट जाते, वो बर्दाश्त कर लेंगे। हाले तक मैं बहुत सारे लोगों को जानता हूँ जिनको हार्ट अटैक हो चुके हैं और वो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। लेकिन नौजवान मैंने देखे हैं कि जिनको भी कोई ऐसा खुदा ना खास्ता ऐसा कुछ हुआ है ना, औ पे आ जाए बस। तो अल्लाह की बारगाह में पेश होना है, अल्लाह की बारगाह में जवाब देना है। ये ज़िंदगी जो है ना, ये आर्जी ज़िंदगी है, और आगे जो अगली ज़िंदगी है वो हमेशा रहने वाली ज़िंदगी है। उसके लिए तैयारी करें, ये दुनिया के मकरो फरेब से निकल जाएं। ये दुनिया को बनाने वाला जो है ना जी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, उसने कह दिया, ये अल्लाह पाक ने कह दिया कुरान में कि ये दुनिया धोखे का सामान है। जी, जिसने बनाई है ना, उसने ही फरमा दिया कि ये धोखे का सामान है। बस इस दुनिया के धोखे में ना आए, जी, अपने आप को मुत्तबाए सुन्नत कर लें। जी, अल्लाह और अल्लाह के नबी, अल्लाह के महबूब की फर्मा बरदारी में ज़िंदगी गुजार दें। अल्लाह पाक इस दुनिया में, इस ज़िंदगी में भी इज़्ज़तों से नवाज देगा, और आगे जाके हमेशा हमेशा के लिए जो ज़िंदगी है उसमें अल्लाह पाक जैसा आप कहेंगे ना, आपके साथ वो वैसा ही मामला फरमाएगा क़यामत के दिन। तो बस आपके लिए दुआ गो भी है। अल्लाह ताला आपके दीन में, दुनिया में, ईमान में, इरफान में, इल्म में, अमल में, उम्र में, रिस्क में बेपनाह बरकतें फरमाए, बेपनाह बरकतें फरमाए। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। आमीन। अल्लाह निगहबान। अल्लाह हाफ़िज़। नाजरीन, हम सुन रहे थे मोहम्मद आज़म साहब को, हाजी मोहम्मद आज़म कादरी वारसी साहब। इनकी बातों से मैं भी मुस्तफ़ीद हुआ हूँ, यकीनन आप भी मुस्तफ़ीद हुए होंगे। ये इल्म के हवाले से जितनी भी गुफ्तगू हमने की है, अगर आपको नज़र बद है, काला इल्म है, आप इसके बारे में इस्लामी फ़वाइद हासिल करना चाहते हैं, नॉलेज लेना चाहते हैं, या इस्लामी इलाज करवाना चाहते हैं, तो इनका यूट्यूब का चैनल भी है जिस पर ये ऑनलाइन दम करते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है, आप जाएं, इनसे जो है उधर से भी रब्ता कर सकते हैं। इनका रब्ता नंबर, ये साहिवाल की मशहूर शख्सियत में से एक हैं। इनका रब्ता नंबर, डिटेल जो भी है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी हैं। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।